कितना खुश नसीब है वो उम्मती जिसे अपने करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र की तौफीक नसीब हो, और कितनी मुबारक है वो ज़बान और वो समात कि जिसे वो निस्बत हासिल हो जो सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हासिल, और वो निस्बत हासिल हो जो सैयदना जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम को हासिल। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर उम्मती जब हुजूर की निस्बत में, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी में और सरकार के जिक्र पाक की उस चादर रहमत तले आता है तो उस पर अल्लाह की रहमतों का इतना नुज़ूल होता है, इस कदर नुज़ूल होता है कि अल्लाह के वो फरिश्ते रश करते हैं हुजूर के उस गुलाम पर, हुजूर के उस उम्मती पर कि 15 सदियों का ये ज़ाहरी फासिला, लेकिन इसके नसीबे का क्या कहना कि इसकी ज़ुबान खुली, हुजूर पर दुरूदो सलाम पड़ा, इसकी समाअतों से हुजूर का जिक्र टकराया और इसकी आंखों में मोहब्बत रसूल का वो पानी तैरने लगा। कितना खुश नसीब है वो उम्मती, और यही वजह है कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुलामों को करम फरमाने के लिए, रहमतें अता फरमाने के लिए, उनके दामन अपने करम से मामूर फरमाने के लिए कभी कभी उनके ख्वाबों में तशरीफ लाते हैं, कभी कभी उन्हें अपने दरे पाक पे बुला लेते हैं। और अल्लाह के फरिश्ते 70,000 फरिश्ता सुबह, 70,000 फरिश्ता शाम हाजिरी के लिए हाजिर होता है, लेकिन जिंदगी में एक ही बार एक फरिश्ता हाजिर होता है। फिर इसी आरज़ू में, इसी तलब में, इसी जुस्तजू में बकिया वक्त गुजर जाता है कि मौला क्या फिर वो वक्त आएगा, लेकिन सरकार ने फरमाया ये एजाज मेरे उम्मती और मेरे गुलाम का है कि जहां फरिश्ता दोबारा नहीं हाजिर हो सकता, चाहने के बावजूद नहीं हाजिर हो सकता, मेरा गुलाम जब कोशिश करे और जब भी अपने करीम की बारगाह में अर्ज करे, हुजूर अपनी रहमतें अता फरमा के मदीना पाक का इज़्ज़त अता फरमा देते हैं। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, दरबार आलिया ईदगाह शरीफ। और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये रहमत का एक खुसूसी फैज़ान है, और ये फैज़ान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मुबारक सिलसिला है जो मेरे शेख करीम को हासिल है कि हुजूर की बारगाह में हाजिरी ये तो हर गुलाम की ख्वाहिश है, लेकिन अल्लाह की कसम हमने देखा कि जिसका हाथ मेरे शेख करीम के हाथ में आया, वक्त फिर ज्यादा नहीं गुजरता कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दरे पाक की हाजिरी का इज़्ज़त अता फरमा देते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और उसकी वजह एक ये है, एक वजह ये है कि ऐसे लोग इस धरती के सीने पे हैं जिनके अकीदे कई तरह के हैं, कई तरह की बातें, कई तरह के नजरियात हैं, लेकिन मेरे हुजूर शेख करीम अक्सर फरमाया करते हैं, हुजूर लासानी पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह, रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपका इरशाद गिरामी कि आपकी बारगाह में जब कोई आलिम हाजिर हो और आके वो अपनी खिदमत जब पेश करें कि हुजूर मैंने ये काम किया, ये काम किया, ये काम कर रहा हूँ, ये काम कर रहा हूँ, तो जब उनकी बात ख़त्म हो तो आप फरमाया करते कि मदीना पाक में हाजिरी भी हुई है कि नहीं हुई? अगर हुई है तो अल्हम्दुलिल्लाह, अगर नहीं हुई तो उसकी तैयारी करें, उसकी तैयारी करें। इसलिए कि जब हुजूर का गुलाम वहां जाए, जब हुजूर का गुलाम वहां जाए और वहां से जब करम की भीख लेके आए, उसके काम में जो नूर तब आता है वो सोच भी नहीं सकता। और हर महफिल, हर मजलिस सरकार के मिलादे पाक की मजलिस और हर मजलिस मदीना पाक की याद की मजलिस होती है। अल्हम्दुलिल्लाह कि अपने बेगाने ये इस बात का इतराफ करते हैं, तस्लीम करते हैं कि हमने ये 3 ही तो जिक्र हैं जो ईदगाह शरीफ से सुनने को मिलते हैं। एक सरकार की मोहब्बत का जिक्र, एक सरकार के अदब का जिक्र और एक शहर मदीना पाक का जिक्र।
کہ تب تک ہماری دعائیں مکمل نہیں ہوتی. اور یہ تربیت میرے شیخ کریم کی ہے, یہ تربیت میرے مرشد کریم کی ہے کہ اللہ کی بارگاہ سے سرکار کے در پاک کی حاضری مانگا کرو, اس لیے کہ یہ وہ دعا ہے جو سیدنا فاروق اعظم کی مانگی ہوئی دعا, یہ وہ دعا ہے جو سرکار کے ان صحابہ کی دعا, یہ وہ دعا ہے جو تابعین اور تبع تابعین کی دعا, جو حضور کے غلاموں کی دعا, جو حضور کی بارگاہ کے حضوری لوگوں کی دعا, کہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تب تک دعا ختم نہ فرماتے جب تک مدینہ پاک میں شہادت کی آرزو نہ پیش کیا کرتے. اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام جب پوچھتے تو آپ فرماتے کہ میں اپنے رب کی بارگاہ سے اس لیے یہ چیز مانگتا ہوں کہ میری سرکار نے فرمایا ہے, حضور نے فرمایا, جس کو اللہ کریم مدینہ پاک کی موت نصیب کرے اور مدینہ پاک کی تدفین نصیب کرے, اللہ اسے بغیر حساب کے جنت بھی عطا فرما دیتا. یہ سرکار کے شہر پاک کی شان کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک روایت میں حضور نے فرمایا جس کو اللہ کریم 40 نمازیں, ایک میں حضور نے فرمایا جس کو اللہ کریم ایک نماز بھی مسجد نبوی شریف کی عطا کرے, اللہ کریم اس کے گناہ معاف فرما کے اسے جنت عطا فرما دیتا. اور سرکار نے فرمایا من زار قبری وجبت لہ شفاعتی, سرکار نے رحمتوں سے کس قدر نوازا. اور جو حقیقی مشائخ ہیں ہم ان کی بات نہیں کرتے کہ جن کے پاس آنے سے بندہ نشئی ہو جائے, ہم ان کی بات نہیں کرتے کہ جن کو دیکھ کے لوگ کہیں کہ شاید علی عبد اللہ تصوف افیون کا نام ہے, ہم ان کی بات نہیں کرتے, ہم ان کی بات کرتے ہیں کہ جن کے قدموں میں بیٹھیں تو اللہ کی عزت کی قسم دل حضور کی محبت میں چراغ بن کے روشن ہو جایا کرتے. اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان غلاموں کے چہرے, ان کی صورتیں اس قدر حضور کے کرم سے نوازی ہوئی کہ نگاہ ان کے چہرے پہ پڑے تو مدینہ پاک یاد آ جاتا ہے, حضور کے کرم کی خیرات نصیب ہوتی ہے, حضور کی رحمتوں کی بھیک نصیب ہوتی ہے. ہماری یہ خوش نصیبی کہ آج اپنے شیخ کریم کی بارگاہ میں حاضر ہیں اور لبوں پر درود و سلام سجائے ہوئے حاضر ہیں, زبانوں پر حضور کے نغمے سجائے ہوئے حاضر ہیں, نگاہیں چہرہ شیخ پر ہوں, نگاہیں چہرہ مرشد پر ہوں اور ان کا بتایا ہوا سبق زبان پر ہو تو یقیناً یہ غلام کی زندگی کی معراج ہوا کرتی ہے. اور یہی وہ لمحے ہوتے ہیں جن میں انقلاب آفرین گھڑیاں نصیب ہوں کہ ایک ایک لمحہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبتوں کا, جس کی قدر و قیمت حضور کے غلام جانتے ہیں کہ قبر میں ہوں گے, دنیا میں بھی سرکار عزت و وقار عطا کریں, سرکار خاتمہ بالایمان بھی عطا کریں, سرکار قبر و حشر کی کامیابیوں کی ضمانت بھی عطا کریں اور عزتوں کے حوالے اور رحمتوں کے تاج بھی عطا کریں. تو یہ تبھی نصیب ہوتا ہے جب اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حبیب کی بارگاہ میں بیٹھیں, ان کے فیض یافتہ کی بارگاہ میں بیٹھیں اور قدموں میں بیٹھ کے سرکار کا ذکر پاک کریں. الحمدللہ ہمیں یہ سعادت اس وقت حاصل ہے کہ ہم سرکار کے ذکر پاک سے اپنے ایمانوں کو جلا بخش رہے ہیں. مجھے مدینہ پاک کا ذکر کیا تو لودھی صاحب یاد آ رہے ہیں. ابھی حضور شیخ کریم کی معیت میں سرکار کی بارگاہ میں حاضر تھے مدینہ پاک, تو لودھی صاحب سے ملاقات ہوئی اور ایک لودھی صاحب نہیں, ہر بندے نے جس نے دیکھا اس نے کہا سرکار کے ہر غلام کی حاضری کا ایک اپنا انداز ہوتا ہے, لیکن اللہ کی عزت کی قسم میرے شیخ کی حاضری کا وہ انداز ہے کہ بڑے بڑے بھی رش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, بڑے رش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ ان کو سرکار نے نوازا ہوا ہی اسی طرح ہے. میں سرکار کی بارگاہ میں, سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کرم میں اپنے شیخ کے واسطے سے عرض کروں گا کہ ہم سب کو مدینہ پاک کی حاضری آمین. نعت پاک کے لیے اپنے عزیز محمد نعیم الدین سے ملتمس ہوں
آئیں اور حضور کی بارگاہ میں اپنی حاضری پیش کریں. درود پاک پڑھ لیجیے. صلی اللہ